قوم کی عرضیاں لکھ رہے ہیں، تیرے نام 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 کی عرضیاں لکھ رہے ہیں۔ مولا، یہ تو ساری دنیا داری ہے، روٹی منگنا، کپڑا، پیسے، زمین، دانے، تیری غیبت کی قسم، عریضہ کا مانا ہے چادر جس کے پردہ ہٹا دیجیے، کب سے ہے منتظر، کب سے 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 کب سے ہے منتظر، کب ریا کا حرم اس پہ غازی کا پرچم لگا دی، سارے بولو مہربانی جناب، زندگی ہوے بسم اللہ، تسا جیو پے وسو پے، زندگی دراز ہوئی، لطفا سی ملنگ شیر میرا سننا ہے، مولا تہاڈا ظہور تے یقینی ہے، او تے بندہ حرام دا ہے جڑا تیرے ظہور تے شک کردا ہے، مولا پتہ نہیں نزدیک ہے دور ہے، اسا ہر ویلے تیار ہیں، وارث دی حقل آوے تے اسا فوجی بن کے بھج پوں، مگر اساں اے بڑا لطف ہے، اے علین ولی اللہ پڑھن والیاں واسطے خدا دی بہت بڑی نعمت ہے، جو گناہگار ہو کے ساڑیاں گناہگار اکھاں سائیں دی زیارت کرے سن، بہت بڑی بات ہے نا، مگر ایڈی وڈی خوشی سرکار دی زیارت دی خوشی دے باوجود مولا جڑا اسا مندر ویکھنا چاہنے ہیں، او تا علیحدہ لطف ہے تہاڈی زیارت دا، اسا جڑے مندر دے منتظر ہیں تہاڈی غیبت دی قسم، اسا تا او مندر ویکھنا چاہنے ہیں، آپ آ گیا کا تو چین آ گیا، آپ آ گیا کا تو چین آ گیا، آپ کے ساتھ مولا حسین آئے گا، اونچا بولو جیو پے زندگی ہوئی سید آزاد، آپ آئے گیا کا جو چین آئے گا، آپ کے ساتھ مولا حسین آئے گا، آپ کے ساتھ مولا حسین آئے گا، ہم نے دیکھے نہیں مولا گیارا علی، ہم نے دیکھے نہیں مولا گیارا علی، ایک چہرے میں بارہ دکھا دیجیے، بسم اللہ، بسم اللہ، جیو پے وسو پے، ہر معصوم فرمائے غفلت نہ کریں، ظہور قریب ہے، ظہور قریب ہے، مگر صدیاں گزر گئی ہیں، سائیں فرمایا ظہور قریب ہے، اے راز ہے کوئی جو اجا صدیاں گزر گئی ہیں، مولا سان اسد گناہگار ہیں، خاکی ہیں، سان تے پتہ نہیں، اچھا تہاڈا ظہور اللہ بھاویں اسے مجلس سے ہون ہو جاوے، ساڈی تے یہ دعا ہے اگر کسی مسلیت دے تحت تہاڈے ظہور نو دے رہے تو اسا سارے دی ہکو آواز ہے، پورا کر اپنے دے میری آس کو، پورا کر اپنے دے میری آس کو، دیر گر ہے تجھے
اس کو دیر گر ہے تجھے پہ جڑے بندے میری سطر سنی عباس کو سر غازی نہیں ساتھ اکبر بھی ہو سیف غازی نہیں ساتھ